India has proven to become a bastard child of Israel now. इसलिए अल्लाह ने कहा था वअइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, ताकत इकट्ठी करो, कमियां दे बाल अगर नहीं रहना। मौलवी लोग वैसे ही मेरे ताबे आ जाते हैं क्योंकि मैं अंग्रेजी बोल रहा हूँ, हालांकि मैं शैतान का पूरा नकारा बजा रहा हूँ। आप मोटिवेशनल स्पीकर्स के खिलाफ हैं, इज इट राइट? या इट इज 100% राइट। नहीं सर, मेरी लड़ाई सिर्फ नेतन्याहू की फिलॉसफी से है और मैं बड़ी तेजी से उसकी तरफ भाग रहा हूँ। इंग्लैंड के चर्चों में बैठ के मैंने उसकी स्ट्रेटजी तोड़ने के लिए बच्चे तैयार कर रहा हूँ। इंग्लैंड के चर्चेज में बैठ के वीडियोस देखें आप। अब इंशाल्लाह स्कैंडिनेविया के चर्चेज में जाऊंगा, लोकल रोडों के ऊपर, कम्युनिटी हॉल्स के अंदर जाके मैंने ये किया कर रहा हूँ सेशंस। अब अमेरिका के सेंटर में जाऊंगा इंशाल्लाह भी। तो सर डर नहीं लगता? सुने, किस अल्लाह से डर लग रहा है ना, तो किसी से डर नहीं लगता आपको सर, ना टेंशन नहीं। बल्कि अब तो मैं वेट करता हूँ कोई बड़ा पादरी हो, बड़ा पॉलिटिशियन कब आएगा। ये डर अल्लाह ताला खत्म कर देते हैं, आपका भी खत्म हो जाएगा, मोहम्मद अली मिर्जा साहब की खत्म हो जाएगा। मसला पता क्या है, आप जब बड़ी लड़ाई कर रहे हो और आपके अपने फ्लैंक में से छोटा सा बंदा आके आपकी पैंट का नीचे वाला कोना पकड़ के खींच रहा हो कि वो इधर निकाला, कदम ना उठाई, ये गलत हो जाएगा, तो आप क्या करते हैं फिर? इस वक्त आप झटका देते हैं कि भाई साइड पे हट, तुझे पता भी है मैं क्या लड़ाई कर रहा हूँ, तू अपना हो गया क्यों पीछे से भी? हाँ, समझ रहे, अपना हो गया क्यों पीछे से तू? व्हाई आर यू टगिंग ऑन माय पैंट्स? यस, कि मतलब खुद ही क्यों कदम रोक रहे हो अगले के? आप अपनी काम करो, ठीक कर रहे हैं, मोहम्मद अली मिर्जा साहब ठीक काम कर रहे होंगे। ओके, आई एम प्रीटी श्योर उन्होंने जिस तरीके से ये जो फिरका वारियत के खिलाफ जंग की हुई है ये ठीक है, मगर ये बहुत छोटी लड़ाई है सर। बड़ी लड़ाई समझें, बड़ी लड़ाई ये है कि हम इस वक्त जितने मर्जी गैर शिया, गैर सुन्नी, गैर देवबंदी, गैर बरेलवी हो जाए, हम पावर के ताबे रहने को इस्लाम के वर्चू समझ चुके हैं इन लोगों की वजह से। ये समझते हैं ये है पीक इस्लाम की, ये नहीं है पीक इस्लाम की। इस्लाम की पीक मेरे नबी और मेरे साहबा ने दिखा दी हुई है। इसराइल को 7 अक्टूबर के बाद से और कहीं पे भी इस लेवल की मूवमेंट नहीं, सिवाय यमन और पाकिस्तान के। यमन और पाकिस्तान के अंदर उन जगहों के ऊपर फतावा इशू करने की बात हुई और हुए भी, और उस जगह के ऊपर थोड़ा सा रेडियो एक्टिव पोटेंशियल नज़र आया कि यार अगर इनके मुफ्तियान ने फतवे दे दिए तो इधर तो पहले ही इस तरह के रिलीजियस फैक्शंस मौजूद हैं जो कि उनकी अलकायदा भी शर्मा जाए, जो पाकिस्तान में जिस तरीके का रिलीजियस पोटेंशियल है, तो फिर क्या कर सकते हैं। तो उन्होंने पहली दफ़ा नोटिस किया है। फिर देखें, जब पहली दफ़ा कन्वेंशन सेंटर में पहली दफ़ा उलमा कराम आए थे और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने जहाद की बात की थी, तो बाकी किसी आलिम ने नहीं की थी उस वक्त। सो इट वाज अ मोर ऑफ अ टेस्टर। फिर सेव गजा मार्च की हुमैरा तैयबा बहन हमारी और सेनेटर मुश्ताक साहब बैठे रहे, कोई नहीं आ रहा था। इट वाज, यू थिंक दे डोंट नोटिस दैट, वी नोटिस दैट, दे डोंट नोटिस दैट। इस्लामाबाद को बहुत, इस पाकिस्तान को माइक्रोस्कोप में रख के देखा जाता है इसराइल में। ये मैं कोई अजीब व गरीब सी बात या सीक्रेट डॉक्यूमेंट नहीं बता पाकिस्तान रहा और हूँ। ईरान को? जी ईरान को तो मैं असल में इस वक्त इंडिया के तनाजुर में बात कर रहा हूँ, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको इंडिया के हमले के। So whatever was going on in Pakistan, everybody notices it, and especially इसराइल के, भाई इधर से कोई मसला तो नहीं आना। सो द वे अमेरिका के अंदर पाकिस्तान के टूर, पाकिस्तान के लोगों के अमेरिका में टूर, उसी दौरान ये वाक़यात हो रहे हैं, तो वो इट इज़ नॉट मतलब ये कोई बहुत पहुंची हुई चीज़ नहीं है। पहुंचे हुए लोगों के लिए ये खबर नहीं है, ये हर एक को पता है कि कौन कौन से सेनेटर्स ने किस किस को रिसीव किया था जब पाकिस्तानी गए थे उधर। तो वो इसलिए होता है कि भाई हम एक 4 डायमेंशनल चेस खेल रहे हैं हर वक्त। हमें पता है अपनी पावर को कैसे मेंटेन करना। उनकी पावर विद द पर्पस ऑफ देयर बिगर फ्रॉम देयर बुक आ रही है। मोदी साहब की जो पावर है वो उनकी बीजेपी पार्टी के वेस्टेड इंटरेस्ट से आ रही है, बिकॉज वो जाहिर है वो तो फाइनेंशियल एलीट्स को इकट्ठा करके इलेक्शन लड़ने वाले लोग हैं। नेतन्याहू या लिक्विड पार्टी वो इस तरह नहीं करती। लिक्विड पार्टी हमेशा तुरैत के पंप को यूज़ करती है for the global money to start coming into Israel. They never sideline from their objective. इसलिए इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई जो है ना वो गीता और कुरान की लड़ाई नहीं है, मगर इसराइल की लड़ाई जो है वो कुरान और तौरात की लड़ाई है। इसमें किसी शक में ना रहिएगा। सो दे हैव अ वे बिगर स्टेक इन दिस गेम ऑफ इंडिया पाकिस्तान देन मोदी। मोदी से ज़्यादा बड़ा स्टेक पाकिस्तान इंडिया की लड़ाई का नेतन्याहू के पास। ही हैज़ अ बिगर स्टेक इन दिस फाइट।
سو All ابھی تو right, خالی all right. ڈرون نظر آئے ہمیں. آئی ایم پریٹی شیور ISI کو پتا ہوگا کہ اور کیا کیا چیزیں اسرائیل کی انڈیا میں پائی جاتی ہیں. دیٹ شوڈ بی خالی ڈرون اسرائیل کے ڈرون دیکھ کے, صرف اسرائیل کے ڈرون پاکستان کے ایئر اسپیس میں دیکھ کے ہی ہمیں اسرائیل پہ حملہ کر دینا چاہیے. چھوڑے 7 اکتوبر کو, Hmm. غور سے سمجھیں اس بات کو. اسرائیل کے ڈرون پاکستان کی ایئر اسپیس میں جس نے مرضی بھیجے ہیں, ہاں آپ کی ٹیکنالوجی سے ہیلپ ہو رہی ہے. یو آر اے پارٹی ٹو دس. ناؤ وی ول اسٹرائک ہاؤ ایور وی کین, ویر ایور وی کین, وین ایور وی کین. یہ بالکل پاکستان کا اعلان جنگ اسرائیل کو ہونا چاہیے تھا. اتنے بڑے بڑے منہ کھول کے سارے کہہ رہے ہو اسرائیل کی ٹیکنالوجی استعمال کی ہے. اسٹیلتھ ٹیکنالوجی اور وہ ریڈار میں نہ آنے والی ٹیکنالوجی. جی جی, آپ یہ پتہ کیا جواب آئے گا اس وقت نیچے دیکھنا آپ کامنٹس میں بھی بڑے بڑے سرخابوں کا, کہ وہ خرید لی ہے نا انہوں نے, تو خریدنے سے کیا ہوتا ہے. مطلب بالکل ہی. تو اس طرح تو پھر اگر ٹیکنالوجی تو ہم بھی کہیں نہ کہیں سے چائنا سے لیتے ہیں, تو اگر ہم کسی پہ حملہ کریں گے تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کوئی کس جو نے ملک کسی, ہم نے بھی تو چائنا سے تیارے لیے ہوئے نا, تو چائنا کی لڑائی یس تھوڑی ہوئی انڈیا سے. یہی میں بھی میں کہہ رہا آپ ہوں سے سر. کہہ رہا ہوں اس پورے کانٹیکس میں آپ کو نظر آنا چاہیے. ہم تو بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں نا کہ اسرائیل کے ٹھیک ساتھ ہے, دو تو ہاتھ کیے جائیں فلسطین کے بدلے کے اس لیے. اینگل میں ہمیں بالکل خالی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. کہ دنیا ہر مسلمان پہ جہاد فرض ہے. اور ان تمام ریلیجیس اسپیکرز کو میں بتا رہا ہوں جو اپنے آپ کو مفتی بھی سمجھتے ہیں کہ 7 اکتوبر کو ہی جہاد فرض ہو گیا تھا. یہ پہلگام کے بعد نہیں فرض ہوا. ان کی اتنی صحیح ہو گیا. فراست نہیں ہے ان کو پتہ چل سکے کہ جہاد کب فرض ہوتا ہے کب نہیں. جب آپ پیدا ہوئے تھے تب بھی جہاد فرض تھا. جہاد کا موقع 7 اکتوبر کو آ گیا تھا. یہ ان ریلیجیس اسپیکرز کو رائٹ. میں پیغام دے رہا ہوں جو مفت میں اپنے پتہ نہیں فور سم ریزن دے وانٹ ٹو شو دیٹ دے نو سو مچ, اور ان اپنی سیلف کانٹرڈکٹری اسٹیٹمنٹ کے لوپ میں پھنسے ہوئے کب سے. تو ٹھیک ہو گیا. ان معاملات کو پہچانیں جو اسرائیل اور انڈیا کے ہیں, پہچانیں. اٹ از کامن سینس. ٹھیک. بنو بکر صحیح نے ہو گیا. بنو خزاع کے اوپر حملہ کیا تھا. بنو بکر اور بنو خزاع صلح حدیبیہ کو توڑنے کے لیے کافی تھے. قریش نے نہیں حملہ کیا تھا. بنو بکر نے بنو خزاع پہ حملہ کیا تھا تو مدینہ نے مکہ کے اوپر چڑھائی کر دی تھی. یہ غور سے سمجھیں کہ کسی بھی ایفیلیٹ کی کہیں کے اوپر بھی لڑائی ہو, اٹس این ایکٹ آف وار. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم دیکھیں, میں نا ان لبرلز کو خاموش کرنے کے لیے ایک تھپڑ رسید کر دوں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے, جو امریکہ کو اپنا ڈیڈی مانتے ہیں نا, اور بہت بڑا انٹلیکچوئل کور سمجھتے ہیں کہ تھنک ٹیک امریکہ سے آ رہا ہے. ان کا امریکہ ہاں کا جی. باپ بینجامن فرینکلن, اس کا میں مقولہ آپ کو بتا دوں. بینجامن فرینکلن سیڈ, یہ کوئی القاعدہ کا, اخوان المسلمین کا, یا ISIS کا, یا کوئی پاکستان کا مسلمان نہیں بول رہا. یہ بینجامن فرینکلن کہہ رہا ہے that if I had to choose between righteousness and peace, I would choose righteousness. یہ غیر اوکے. مسلم بینجامن فرینکلن بول رہا ہے. یہ ہاں, اپنے حق کے لیے لڑنا پڑتا ہے. جی اپنے حق کے لیے, اور کسی کے بھی حق کے لیے لڑنا پڑتا ہے سر, صرف اپنے حق کے لیے صحیح. نہیں. اسلام نے وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ کسی کے لیے بولا ہوا ہے کہ جا کے اس کو کیوں نہیں بچایا جس کی حق تلفی ہو رہی تھی. ٹھیک ہے. سو اٹ از رادر سمپل. اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو ایک سورہ صف کی آیت ہم نے لگائی ہے نا, پورے قرآن کی ساری آیتیں لگانی چاہیے ہمیں. یہ وہ کام نہیں ہم کریں گے. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو قرآن کے اندر ایڈریس کیا ہوا ہے کہ افتؤمنون ببعض وتکفرون ببعض, کہ تم کسی آیت کے اوپر تو ایمان لاتے ہو اور لگا کے اپنا آپریشن بھی ڈکلیئر کر دیتے ہو, اور کسی اور آیت کے اوپر وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین من الرجال والنساء, اس آیت کے اوپر ایمان نہیں لانا, یا اس آیت کے اوپر ایمان نہیں لانا کہ تمہارے ہی بارے میں وہ آیت ہو کہ کسی ایک آیت کے اوپر ایمان تو لے آئے ہو, کسی اور دوسری آیت پہ نہیں مان لاتے. مطلب 1% قرآن فالو کرنے والے مسلمان ہیں ہم, اور اس پر 1% کو انڈیا کے لیے استعمال کرنے والے لوگ ہیں ہم. یہ تو نہیں ہمیں سے ہوگا نا. ہم صحیح یہ ہو گیا. قرآن کا سودا نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. جو مرضی بک جائے, جو مرضی مر جائے, قرآن کا سودا نہیں ہوگا. تو یہ بے قرآن شک کا بے شک. سودا ہے کہ کچھ آیتیں نکال کے لگا دیں. ممبروں میں بیٹھ کے بیٹھے تھے, ہم تو کمی کمین سے ہیں جی, ہم اسرائیل کے خلاف کیا کر سکتے ہیں سر, وہ F-35, ہم صرف F-16. یہ ان لوگوں کو پاکستان فوج نے بتایا کہ منہ توڑ چپ جواب ہے. کرو, بالکل. اپنے آپ کو چھوٹا نہ سمجھا کرو, اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. اب اس بالکل. لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب آپ کو پتا ہو کہ 7 اکتوبر کے واقعے کے بعد سے اس طرح کے واقعات ہونا میرے لیے اب نارمل ہے کہ بس صرف ایک پہلگام کروایا مودی نے, ان کو اور بھی بڑے پنگے سوجنے ابھی.